محترمہ پروفیسر آصف زمانی صاحب کی خدمت عالیہ میں ملتمس ہوں جو اپنے کلام سے نوازے. ایسٹرل ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے ہونے والے اس مشاعرے میں میں اتر پردیش اردو اکیڈمی کی چیئرپرسن کی حیثیت سے آپ سب کا استقبال کرتی ہوں اور خوش آمدید کرتی ہوں. حضرات، عشق و محبت عموماً ہم معنی سمجھے جاتے ہیں، اس میں کیا فرق ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں. ملاحظہ کیجیے، عشق کا نام دیگر ہے دیوانگی، عشق کا نام دیگر ہے دیوانگی اور محبت ہے تسخیر و پاکیزگی. اور محبت ہے تسخیر و پاکیزگی. شعر عرض ہے کہ عشق سوزش بھی ہے اور ہے اضطراب، عشق سوزش بھی ہے اور ہے اضطراب، اور محبت سکون اور شائستگی. اور محبت سکون اور شائستگی. شعر ہے کہ عشق میں ہے جسارت بھی ایک چاہتی، عشق میں ہے جسارت بھی عشق میں حسادت بھی ہے ایک چاہتی، اور محبت میں لطف و کرم نغمگی. اور محبت میں لطف و کرم نغمگی. شعر ہے کہ قارے دریا میں دیکھو اگر عشق کو، قارے دریا میں دیکھو اگر عشق کو، ہے سراسر تلا تم و سیما بھی، ہے سراسر تلا تم و سیما بھی. روئے دریا محبت کو دیکھو اگر، روئے دریا محبت کو دیکھو اگر، پاؤ گے سلسبیل و ترو تازگی، پاؤ گے سلسبیل و ترو تازگی. شعر عرض ہے کہ اتنا ہے، اتنا ہے محبت کی چاہت اگر، انتہا ہے محبت کی چاہت اگر، عشق کا منتہا اس کی وارفتگی، عشق کا منتہا اس کی وارفتگی. ہے محبت کی خصلت میں تانیسیت، ہے محبت کی خصلت میں تانیسیت، جوہرے عشق تذکیر و مردانگی، جوہرے عشق تذکیر و مردانگی. عشق بدنام ہے اور رسوا بھی ہے، عشق بدنام ہے اور رسوا بھی ہے، پر زمانی محبت صدا بندگی، پر زمانی محبت صدا بندگی. حضرات، شعر کے غزل کے چند شعر آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں. ارشاد ہے، مطلب ہے، جب سے تیری نظر ہو گئی، جب سے تیری نظر ہو گئی، زندگی معتبر ہو گئی، زندگی معتبر ہو گئی. اور خوب تھی زندگی یہ مگر، خوب تھی زندگی یہ مگر، صبر سے خوب تر ہو گئی، صبر سے خوب تر ہو گئی. اپنی تنہائیوں کے سبب، اپنی تنہائیوں کے سبب، غم سے میں باخبر ہو گئی، غم سے میں باخبر ہو گئی. اور شعر ملاحظہ کیجیے کہ تم نے مقتل پہ جان بخش دی، تم نے مقتل میں جان بخش دی. حضرات، اگر جان بخشی ہو جائے تو کتنی خوشی کی بات ہوتی ہے، لیکن نظریہ دیکھیے کہ تم نے مقتل میں جان بخش دی، زندگی درد سر ہو گئی، زندگی درد سر ہو گئی. شعر ہے، آنے والا تو آیا نہیں،
वाला तो आया नहीं, आने वाला तो आया नहीं, राह तक थे सहर हो गई, राह तक थे सहर हो गई। और मतलब है जिंदगी ने दिए इतने गम, जिंदगी ने दिए इतने गम, मैं तो बेरोजगार हो गई, मैं तो बेरोजगार हो गई, जब से तेरी नजर हो गई।